بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم پیارے دوستو، کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ امید کرتا ہوں آپ سب لوگ ٹھیک ہوں گے اور آپ سب لوگوں کی ارننگ بھی بہت اچھی ہو رہی ہوگی۔ پیارے دوستو، میں آپ کے اپنے چینل ارننگ تھنگز کے ساتھ حاضر ہوں۔ پیارے دوستو، اس چینل میں آپ کے لیے فری ارننگ اور مائننگ سائٹس لے کے آتا ہوں، جس سے آپ کی ارننگ میں اور زیادہ اضافہ ہو سکے۔ تو جو دوست نئے ہیں وہ چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل کے آئیکن پہ دبا دیں۔ تو فرینڈز، جو آج میں سائٹ آپ کے لیے لے کے آیا ہوں، یہ فری مائننگ سائٹ ہے۔ تو جیسے ہی آپ نیچے دیے گئے لنک پہ کلک کریں گے تو کچھ اس طرح کا ڈیش بورڈ آپ کے سامنے اوپن ہو جائے گا۔ جی تو فرینڈز، یہ سائٹ ہے۔ یہ فرینڈز آپ کو سائن اپ بونس جو ہے وہ 300 گیگا ہیشز جو ہے وہ دے رہی ہے۔ ابھی یہ سائٹ نہیں آئی ہے، تقریباً اس کو ہو گئے ہیں 22 ڈیز۔ یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں فرینڈز، یہ آپ کو یہ دیکھیں رجسٹرڈ اینڈ ٹیک 300 گیگا ہیشز جو بونس ہے وہ آپ کو دے رہی ہے۔ اور اس کے علاوہ فرینڈز، یہاں پہ اگر کوئی دوست انویسٹ کرنا چاہتا ہے تو یہاں پہ ان کے پلانز بھی ہیں، جو انویسٹ کرنا چاہے کر سکتا ہے، لیکن میں آپ کو فری کی مائننگ کا ہی مشورہ دوں گا۔ جو بھی انویسٹ کرے گا وہ اپنے طور پہ ہی کرے گا۔ تو یہ دیکھیں، یہ تقریباً 22 ڈیز ہو چکے ہیں اور یہاں پہ ایکٹیو یوزر اتنے ہیں، ٹوٹل ڈپازٹ اتنا ہو چکا ہے اور ٹوٹل وڈرا جو ہے وہ بھی اتنا ہو چکا ہے۔ تو فرینڈز، یہاں پہ آپ نے سب سے پہلے کرنا یہ ہے کہ یہ رجسٹر پہ کلک کرنا ہے۔ جیسے ہی آپ رجسٹر پہ کلک کریں گے تو آپ کے سامنے ان کا فارم اوپن ہوگا۔ یہاں پہ آپ نے اپنا یوزر نیم ڈالنا ہے، اس کے بعد یہاں پہ آپ نے اپنا وہ جو پاسورڈ ہے وہ ڈالنا ہے۔ یاد رہے فرینڈز، یہاں پہ آپ نے جب بھی اپنا یوزر نیم ڈالنا ہے تو آپ نے یہ دیکھیں، یہ جس طرح یہ میں نے علی لکھا اور یہ درمیان میں ایک دوسرا ڈیش بورڈ استعمال کیا، اسی طرح آپ نے یہ استعمال کرنا ہے یا کوئی اور رکھ لیں تو پھر آپ کا یوزر نیم لگے گا، ورنہ یہ بار بار آپ کو کہے گا کہ آپ کا یوزر نیم انوالوڈ ہے۔ تو اس کے علاوہ فرینڈز، یہاں پہ آپ نے اپنا پاسورڈ ڈالنا ہے، یہاں پہ کنفرم پاسورڈ، ای میل، اور یہاں پہ اپنی کنٹری سلیکٹ کر لینی، جیسے جو جس کنٹری سے بھی آپ کا تعلق ہے وہ آپ نے سلیکٹ کر لینی ہے۔ اور یہاں پہ آپ نے یہ کیپچا فل کر دینا ہے۔ کیپچا فل کرنے کے بعد رجسٹر پہ کلک کر دینا ہے۔ جیسے ہی آپ رجسٹر پہ کلک کریں گے تو آپ کی ای میل پہ ایک میل آئے گی، تو اس میں سے آپ نے اس کو ویریفائی کرنا ہے، اس کے بعد یہ آپ کا اکاؤنٹ جو ہے وہ اوپن ہو جائے گا۔ تو میں فرینڈز یہاں پہ پہلے سے ہی لاگ ان ہوں، لاگ ان رجسٹر ہوں، تو میں صرف لاگ ان پہ کلک کرتا ہوں، لاگ ان کرتا ہوں۔ جی تو فرینڈز، آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ دیکھیں، یہ میرا یوزر نیم اور پاسورڈ۔ یہاں پہ آپ نے اپنا یوزر نیم ڈالنا ہے، پاسورڈ ڈالنا ہے، اور ریممبر پہ کریں یا نہ کریں یہاں پہ لاگ ان پہ کلک کر دینا۔ جیسے آپ کلک کریں گے تو آپ سائٹ کے مین ڈیش بورڈ کے اوپر چلے جائیں گے۔ تو فرینڈز، آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پہ، فرینڈز میں تقریباً یہاں پہ ایک دن پہلے جوائن ہوا تھا، تو آپ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ اس نے مجھے ایکٹیو پاور جو ہے وہ 300 گیگا ہیشز دے دی ہے، اور یہ میری مائننگ بھی چل رہی ہے۔ اس کے علاوہ فرینڈز، اگر آپ یہاں پہ دیکھیں، ایک منٹ، جی تو فرینڈز آپ یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں، یہاں پہ ابھی تک کوئی میرا ریفرلز نہیں ہے، بلکہ نہ کوئی میں نے ڈپازٹ کیا ہے، فری کی مائننگ میری چل رہی ہے۔ یہاں پہ آپ وڈرا پہ کلک کریں گے تو ان کا یہ وڈرا کا ڈیش بورڈ آ جائے گا۔ یہ دیکھیں فرینڈز، اگر آپ کی جب منیمم 0.003 تک آپ کے ستوشیز ہو جائیں گے تو یہ آپ کو وڈرا دے دے گی۔ اس کے علاوہ فرینڈز، یہاں پہ یہ آپ کی مائننگ شو ہو رہی ہوگی، اور یہاں پہ آپ نے اماؤنٹ ڈالنی ہے، اس کے بعد یہاں پہ ایڈریس، اور یہاں پہ وہ جو فیس ہوگی وہ بتا دیں گے، اور وڈرا ڈیٹیلز پہ آپ نے کلک کر دینا ہے۔ اس کے علاوہ فرینڈز، اگر آپ ریفرل پہ کلک کرتے ہیں تو جیسے ہی آپ ریفرل پہ کلک کریں گے تو آپ کے سامنے یہ آپ کا ریفرل لنک آ جائے گا، اس کو کاپی کر لیں اور اپنے فرینڈز میں شیئر کریں، اس سے آپ کی مائننگ میں اور بھی زیادہ اضافہ ہوگا۔ تو فرینڈز، یہ سائٹ تھی۔ اس کے علاوہ فرینڈز، اس میں ایک اور بہت اچھا زبردست آپشن ہے، وہ آپشن یہ ہے کہ فرینڈز، جیسے ہی آپ مائی اکاؤنٹ پہ کلک کرتے ہیں تو آپ جس کنٹری سے بھی تعلق رکھتے ہیں آپ سائٹ کو جو ہے وہاں سے، یہ دکھاتا ہوں میں آپ کو ابھی، ایک منٹ، یہ دیکھیں فرینڈز، یہاں پہ آپ اپنی لینگویج چینج کر سکتے ہیں، مثلا کوئی بھی لینگویج کرنا چاہیں۔ جیسے میں پاکستان سے تعلق رکھتا ہوں تو میں یہ اردو پہ کلک کرتا ہوں، تو یہ دیکھیں فرینڈز،
ये अभी एक ये देख ये चेंज होगी लैंग्वेज। इसी तरह आप अगर दोबारा जाते हैं इंग्लिश पे क्लिक करते हैं तो ये इंग्लिश में आ जाएगी। तो फ्रेंड्स जो दोस्त जिस कंट्री से भी ताल्लुक़ रखते हैं जिस ज़बान में भी इसको चाहें ये हो सकती है। तो फ्रेंड्स ये साइट थी, जो दोस्त ज्वाइन होना चाहें वो साइट का लिंक जो है नीचे नीचे मैंने दे दिया है, वो वहाँ से ज्वाइन हो सकते हैं। इसके अलावा फ्रेंड्स वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें ताकि मैं आपके लिए और ज़्यादा अच्छी वीडियोज़ बना सकूँ और आपके लिए और ज़्यादा अच्छी वीडियो साइट्स लेके आ सकूँ। शुक्रिया फ्रेंड्स, अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।